अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, आज जो फर्स्ट टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं वो ना सिर्फ मेरे जो भाई कोलीग्स हैं जिनका पीठ से ताल्लुक़ है, ना सिर्फ ये उनके लिए हेल्पफुल है बल्कि जो हमारे हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स हैं जो कि न्यू बॉर्न्स को, जो हमारे नौज़ायदा बच्चे होते हैं उनको डील कर रहे होते हैं, ये न सिर्फ उनको फ़ायदा देगी बल्कि इसका फ़ायदा हमारे माशरे के अंदर वो माएँ जो कि माँ बनने वाली हैं उनको फ़ायदा होगा। और अगर हम जो ये बातें मैं बताने लगा हूँ, अगर हम इन पे अमल पैरा होना शुरू कर दें या इनके बारे में हमें इंफॉर्मेशन हो तो हम बच्चे की जो आने वाली ज़िंदगी है इसको बेहतर कर सकते हैं। ना सिर्फ हम उनकी ज़िंदगी को बेहतर कर सकते हैं बल्कि उनकी जो ज़िंदगी जो उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ है हम इसको भी बेहतर कर सकते हैं। अच्छा, हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो बड़ा इम्पोर्टेंट टॉपिक है, वो है अर्ली एसेंशियल न्यूबॉर्न केयर। यानी कि हर वो बच्चा जो कि इस दुनिया में आता है, जब वो इस दुनिया में आता है तो उसके पहले 2 से जो 5 मिनट होते हैं वो बहुत अहम है। अगर उन 2 से 5 मिनट के अंदर हमारे कोलीग्स या हमारे हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स, जिसमें हमारी स्टाफ भी शामिल हैं, जिसमें हमारी मिडवाइफ्स भी शामिल हैं, जिसके अंदर हमारी ट्रेंड बर्थ अटेंडेंट्स जो हैं, जो हमारे माशरे के अंदर, कम्युनिटी के अंदर जो ट्रेंड दाइज होती हैं वो भी शामिल हैं। और मैंने पहले भी बात की है, इसमें हमारे आम माएँ भी शामिल हैं। अगर उनको इसके बारे में पता होगा कि हर वो बच्चा जो पैदा होता है पहले 2 से 4 मिनट के अंदर हमने उनके साथ करना क्या है, तो हम उनकी आने वाली ज़िंदगी को बहुत बेहतर कर सकते हैं। छोटे छोटे स्टेप्स से अगर हम उन स्टेप्स के ऊपर अमल कर लें तो हम ज़िंदगी को बहुत बेहतर बना सकते हैं। और उसमें ख़ास तौर पर अगर हम इन स्टेप्स को बेहतर कर लें, अगर हम इन स्टेप्स को बेहतर कर लें तो हम उनकी ज़िंदगी को कैसे बेहतर कर सकते हैं। खुदा न खास्ता बहुत से ऐसे बच्चे हम माशरे में देखते हैं जो कि ज़हनी तौर पर मफलूज हैं। हम उनको ज़हनी तौर पर मफलूज होने से बचा सकते हैं। करना क्या है, हमने छोटी छोटी बातें हैं जिनका हम ना सिर्फ हेल्थ प्रोफेशनल्स को पता हो बल्कि बाकी लोगों को भी पता हो। पहली बात जो हमने सबसे पहले करनी है, जो ही बच्चा डिलीवर हो, और ये वो बातें हैं जिनका मेरे ख्याल में मैंने पहले भी जिक्र किया है, वो माएँ जिनके पेट में भी बच्चा है, वो हामला हैं और उन्होंने बच्चे को डिलीवर करना है, अगर ये उनको भी पता होगा तो वो मेंटली ज़हनी तौर पर इन सारे स्टेप्स को कैरी ऑन करने के लिए और दाइस के साथ, LHVs के साथ, डॉक्टर्स के साथ वो तावन करने के लिए तैयार होंगे। और हमें उनको अवेयरनेस देनी चाहिए, हमें उनको आगाही देनी चाहिए। हमारा डायलमिया, हमारा बदकिस्मती से हमारा हमारा क्या कह सकते हैं कि रवैये ऐसे हैं कि हम इसके बारे में बात नहीं करते, हम अपने पेशेंट को तवज्जो नहीं देते। अगर हम ये दे लें तो हम बहुत बेहतर माशरे को कर सकते हैं। इसमें पहला स्टेप हमने ये करना है कि वालिदैन को भी बताना है और हमारे जो हेल्थ प्रोफेशनल हैं उनको भी पता होना चाहिए कि जो ही बच्चा डिलीवर हो, जो ही बच्चा पैदा हो, तो हमारे पास 2 अदर शीट होनी चाहिए। पहली शीट के साथ, और वो वार्म होनी चाहिए, मौसम के मुताबिक होनी चाहिए, वार्म होनी चाहिए। पहले बार स्टेप हमने ये करना है कि जो ही बच्चा आता है उसको हमने उठाना है, उस शीट में रैप करना है, और रैप करने के बाद उसको हमने फ़ौरन खुश करना है। खुश करने से बहुत बड़ा बेनिफिट होगा कि बच्चे को, हम कहते हैं, स्टिमुलेशन मिलेगी और बच्चा क्राई कर सकता है। अगर वो क्राई कर गया उसी तरह स्टिमुलेशन से, तो ज़िंदगी में उसके आने वाला, पहले मिनट के अंदर उसने क्राई कर लिया तो आने वाली ज़िंदगी उसके लिए आसान हो जाएगी। क्राई किया बच्चे ने, उसके बाद उस बच्चे को हमने एक दूसरी शीट लेनी है जो कि गर्म होनी चाहिए, और उस गर्म के अंदर हमने उसे रैप कर देना है। पहला स्टेप जो हम कर सकते हैं। सेकंड, उस बच्चे को हमने
फ़ौरन माँ के पेट पे लेटाना है। ये बहुत एक ऐसा स्टेप है जो कि हर कोई जब पेरेंट्स के साथ किया जाए तो वो बहुत और समझते हैं। वो समझते हैं इतना गंदा बच्चा मेरे ऊपर कैसे लिटा दिया गया है। तो मैंने पहले बात की, अगर हमने वालिदैन को आगाही दे दी, अगर हमने वालिदैन को बता दिया, डिलीवरी से पहले बता दिया, सी सेक्शन से पहले बता दिया, तो माँ ज़हनी तौर पर तैयार होगी। और अगर माँ ज़हनी तौर पर तैयार होगी तो हम इस स्टेप को कैरी ऑन कर सकते हैं। अगर हम इस स्टेप को कैरी ऑन कर लेंगे, इसका बहुत बड़ा फ़ायदा ना सिर्फ माँ को मिलने वाला है बल्कि बच्चे को भी मिलने वाला है। तो दूसरा स्टेप हमने ये करना है कि बच्चे को माँ के पेट के ऊपर लिटाना है। जब लिटाएंगे, माँ ज़हनी तौर पर तैयार होगी, तो बच्चे को जो बेनिफिट मिलेगा वो ये है कि बच्चे की स्किन जब माँ की स्किन के साथ अटैच होगी तो बच्चा वार्म रहेगा, बच्चा गर्म रहेगा। इवन आजकल जैसे सर्दियों का मौसम है, डेफिनेटली कमरे को गर्म होना चाहिए, लेकिन स्किन टू स्किन टच, जल्द के साथ जल्द का लगना, ये ना सिर्फ बच्चे को गर्म करेगा बल्कि माँ के अंदर बहुत से ऐसे हार्मोन्स रतूबतों को इखराज में मदद देगा जो कि उसके बच्चेदानी को सिकुड़ने में मदद देती हैं। जब वो सिकुड़ेगी तो माँ के अंदर पैदाइश के बाद बाज़ का खून बहुत ज़्यादा ज़ाया होता है, जिसको हम पोस्टमार्टम हेमरेज बोलते हैं, उससे माँ को बचाया जा सकता है। सेकंड, माँ के अंदर बच्चे के लिए मोहब्बत पैदा होगी और माँ और बच्चे के दरमियान बॉन्डिंग आएगी। थर्ड, जब ये रतूबतें खारिज होती हैं तो ये ना सिर्फ यूट्रस को कंट्रैक्ट करने में मदद देती हैं बल्कि माँ के अंदर एक अर्ज आती है, ख्वाहिश आती है, जिसकी वजह से माँ के अंदर मिल्क की प्रोडक्शन शुरू हो जाती है, जो कि आने वाले दिनों में बच्चे के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद होने वाली। तीसरा स्टेप जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट, ये भी स्टेप है, जब हम बच्चे को वार्म करेंगे, बच्चे को रैप करेंगे, बच्चे को माँ के ऊपर लेटाएंगे और हमें पता चल गया है कि बच्चा नॉर्मल बिहेव कर रहा है, बच्चा नॉर्मल क्राई कर रहा है। तीसरे स्टेप में जो हम कॉर्ड क्लैम्प बोलते हैं, जो बच्चे के साथ और माँ के साथ नाड़ू होता है, हम उसको टाई करते हैं, उसको बांधते हैं, तो उसको हमें टाइम मिल जाएगा 1 to 3 मिनट्स, 1 से 3 मिनट इसका वक्फा होना चाहिए। और जब ये सारे आप स्टेप कर रहे होते हैं तो डेफिनेटली, और आपको असेसमेंट होगी है एज ए पीडियाट्रिशियन, एज ए हेल्थ प्रोफेशनल, चाहे आप डॉक्टर हैं, चाहे आप दाई हैं, चाहे आप LHV हैं, चाहे आप पीडियाट्रिशियन हैं, चाहे आप गायनेकोलॉजिस्ट हैं, आपको अवेयरनेस हो चुकी है कि बच्चे को क्राई कर चुका है, नॉर्मल है, नॉर्मली बिहेव कर रहा है। अब हम इसके कार्ड को टाई करेंगे, तो ऑलमोस्ट 1 से 3 मिनट का टाइम हमने इलैप्स करना है। फोर्थ स्टेप, हमने वालिदैन को पहले से आगाही दी हुई है, हमने वालदा को पहले से इंफॉर्मेशन दी हुई है, हमने वालदा के ज़हन को पहले से तैयार किया हुआ है, तो हमने बच्चे को माँ के पेट पे ही लिटाना है। अल्लाह ताला का एक ऐसा कुदरती निज़ाम है कि जब बच्चे को माँ के ऊपर लिटाएंगे, जो पहले मैंने बातें की हैं, बॉन्डिंग तो होगी, डेफिनेटली होगी, मिल्क प्रोडक्शन भी शुरू होगी, और बच्चा हाइपोथर्मिया जिसे हम बोलते हैं, ये एक बहुत बड़ी बीमारी है जिससे खुदा ना खास्ता बच्चे फौत भी हो सकते हैं। इतनी ख़तरनाक बीमारी है जिसको हम नज़रअंदाज कर रहे थे। तो बच्चे के जिस्म का टेम्परेचर मेंटेन रहेगा, जब वो जल्द उसकी माँ के जल्द के साथ लगी होगी तो उसका टेम्परेचर मेंटेन रहेगा। वो हाइपोथर्मिया से न सिर्फ बचेगा बल्कि उसके अंदर एक्टिविटी, उसके अंदर ख्वाहिश भी पैदा होगी, और माँ के पेट पे लेते हुए एक स्पेसिफिक स्मेल माँ के ब्रेस्ट से आती, तो उसको सेंस करेगा, उसको महसूस करेगा और उसकी तरफ लोकलाइज करने की कोशिश करेगा। तो इसलिए माँ के साथ बच्चे को लगा के रखना, कम से कम आधा घंटा 1 घंटा लगा के रखना बहुत ज़रूरी है। ये फोर्थ अहम स्टेप्स है। पांचवा जो स्टेप है वो इसी की कंटिन्यूशन है कि बच्चे को माँ के ऊपर लिटा दिया, वो दूध को सेंस करेगा, उसके लिए ख्वाहिश पैदा होगी और बच्चा आधा घंटे के अंदर माँ का दूध पिएगा, इंशाल्लाह पिएगा। जब हम ये करेंगे प्रैक्टिकली, बहुत आसान है, सिर्फ़ और सिर्फ बिफोर डिलीवरी, चाहे आप गायनेकोलॉजिस्ट हैं, चाहे आप सिंपल मेडिकल ऑफिसर हैं, वोमेन मेडिकल ऑफिसर हैं, चाहे आप LHV हैं, चाहे आप ताई हैं, या इवन आप एक माशरे में हमारे एक माँ हैं, अगर आपको इनके बारे में पता है और आप इन चीज़ों पे अमल कर लें
تو آپ انشاءاللہ آدھے گھنٹے کے اندر اندر اپنے بچے کو اپنا دودھ پلانے کے قابل ہو سکیں گے اور آپ کا بچہ دودھ پیے گا۔ اس کے بعد سب سے امپورٹنٹ چیز نیکسٹ آتی ہے کہ بچے کے جسم کا ٹمپریچر۔ ہم نے سارے سٹیپس کر لیے، صرف بچے کو ماں کے ساتھ لگانے سے ہی ٹمپریچر کنٹرول نہیں ہوگا، بلکہ ہم نے بچے کا ٹمپریچر ایک گھنٹے کے اندر، پہلے ایک گھنٹے کے اندر 2 دفعہ ضرور لینا ہے۔ جیسے میں نے پہلے بات کی ہے کہ بچے کا ٹمپریچر بہت کم ہو سکتا ہے، ہائپوتھرمیا ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے بچہ ڈھیلا پڑ سکتا ہے، جس کی وجہ سے بچہ ایپنیا میں جا سکتا ہے، سانس بند کر سکتا ہے اور بچے کی ڈیتھ بھی ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر جب بچہ ماں کے پیٹ میں تھا اور اگر کوئی ماں کو انفیکشن، کوئی جراثیم، کوئی چھوٹے پیشاب کا انفیکشن، کوئی بخار، کوئی بھی بیماری چل رہی تھی تو اس کے جراثیم بچے کے اندر منتقل ہونے کے چانسز ہوتے ہیں۔ تو اس دوران بچے کے جسم کا ٹمپریچر زیادہ بھی ہو سکتا ہے۔ آیا بچے کا ٹمپریچر کم ہے یا خدا نخواستہ بچے کا ٹمپریچر زیادہ ہے اور اس میں انفیکشن پھیلنے کا خطرہ ہے، تو اس صورت میں جب ہم ٹمپریچر چیک کریں گے تو ہمیں آئیڈیا ہو جائے گا کہ بچے کی کنڈیشن کیسی۔ یہ ایک ایسا پوائنٹ ہے جو ایز اے ہیلتھ پروفیشنل میں سمجھتا ہوں۔ میں اپنے ہاسپٹل کی بات کرتا ہوں تو میرے ہاسپٹل میں اس کے اوپر عمل کرنے کی کوشش ہو رہی ہے اور میں اس کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کروا رہا ہوں، لیکن اس کے باوجود بہت زیادہ لیکنگز ہیں، بہت زیادہ ہم پیچھے ہیں۔ اگر ہم اس سٹیپ کو پورا کریں تو ڈیفینیٹلی ہم ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ کو امپلیمنٹ کریں گے اور اس کی وجہ سے ہم بچوں کی آنے والی زندگی کو بہت بہتر کر سکتے ہیں۔ لاسٹ میں 7 سٹیپ ارلی اسینشیل نیو بورن کیئر کے اندر جو ہم کر سکتے ہیں، بچے کا ویٹ، وزن کرنا بہت ضروری ہے۔ بچے کا اکثر والدین جب میرے پاس او پی ڈی میں آتے ہیں اور میں ان سے پوچھتا ہوں جب وہ کہیں ڈیلیور ہوئے ہوتے ہیں کہ آپ کے بچے کا پیدائش پہ وزن کیا تھا، ان کا جواب ہوتا ہے سوری ڈاکٹر صاحب ہمیں نہیں پتہ۔ تو میرے خیال میں وزن کرنا اور اس کے ساتھ نہ کرنا بلکہ اس کو ڈاکومنٹ کرنا اور والدین کو بتانا بہت زیادہ ضروری، اور یہ ان کا حق ہے، کیونکہ جب ہمیں برتھ ویٹ کا اندازہ ہوگا، ایک تو ہم یہ اسیس کر سکتے ہیں کہ آیا بچہ کہیں بہت زیادہ لو برتھ ویٹ تو نہیں ہے۔ اگر لو برتھ ویٹ ہے تو اس کے ساتھ اس کے اندر پیچیدگیاں پیدا ہونے کا خطرہ ہے، اور اگر اس کا بہت اچھا زیادہ وزن ہے تب بھی خدا نخواستہ 4 کلو، 4.5 کلو، 5 کلو کا بچہ ہے، اس کے اندر شوگر ڈاؤن ہونے کا بہت زیادہ خطرہ ہوتا ہے، جس کے بارے میں والدین کو بھی آگاہی نہیں ہوتی اور ہمارے کچھ ہیلتھ پروفیشنل بھی شاید اس سے فیملیئر آگاہ نہیں ہیں۔ تو اس لیے ہمیں اس کے بارے میں بہت ضروری ہے پتہ ہونا۔ تھرڈ، اگر برتھ ویٹ کے بارے میں پتہ ہوگا تو ہم بچے کی گروتھ کے بارے میں ہمیں بہت بہتر طریقے سے اندازہ ہو سکتا ہے، اور آنے والی زندگی میں بچے نے کتنا ویٹ گین کیا ہے ہم اس کے بارے میں ان کو آگاہی دے سکتے ہیں۔ یہ بہت ایسے سٹیپس ہیں جس کے بارے میں میرے خیال میں اگر ہمیں پتہ ہو تو ہم بہت اچھا پیغام ڈیلیور کر سکتے ہیں، بہت زیادہ اچھے ہم بچے کی کیئر کے بارے میں کانشیس بھی ہو سکتے ہیں اور پرووائڈ کر سکتے ہیں، اور پرووائڈ کرنے کے بعد ہم آنے والی زندگی کو بہت بہتر کر سکتے ہیں۔ ہاں، یہ ایسی چیزیں تھیں جن کے بارے میں میرے خیال میں بتانا ضروری تھا، اور صرف یہ ضروری نہیں ہے، فردر کچھ اور سٹیپس ہیں، فردر چھوٹے چھوٹے سٹیپس ہیں جن کے بارے میں والدین کو پتہ بھی نہیں ہوتا اور ہمیں بتانا چاہیے۔ 1 گھنٹے کے اندر ہم نے 3-4 چیزیں ہیں میرے خیال میں جو کہ والدین کو بھی پتہ ہونا چاہیے اور ہیلتھ کیئر پروفیشنلز کو بھی۔ کنٹینیوس مانیٹرنگ ہے، یہ نہیں ہے بچہ ڈیلیور ہوا، LHVs، مڈ وائز، گائنیکالوجسٹ کنسرن ہوتی ہیں مدر سے، مدر کے ریلیٹڈ یوٹرس میں پلیسنٹا ریموو کر رہی ہیں، اس کو کیئر کر رہی ہیں، لک آفٹر کر رہی ہیں، بیبی کہاں ہے اس کے بارے میں نو آئیڈیا، اور 5 منٹ بعد، 2 منٹ بعد، 3 منٹ بعد بچے اکثر کولیپسڈ ہوتے ہیں اور کولیپس ہوتے ہوئے واپس آتے ہیں ہمارے پاس ایز اے چائلڈ اسپیشلسٹ ہونے کے ناطے۔ تو اگر یہ جو سٹیپس جو میں نے 7 پہلے چیزیں کروائی ہیں اس کو بہتر کر لیا جائے تو میرے خیال میں بچوں کی کیئر بہتر ہو سکتی ہے۔ فردر اس کی کنٹینیوشن میں اگر پہلا گھنٹہ جو پہلے میں نے بات کی تھی کچھ ڈینجر سائنز ہیں ان کو ہم مانیٹر کر لیں، ان کو ہم آبزرو کر لیں تو بھی زندگی بچوں کی بہت بہتر کر سکتے ہیں۔ یہ آبزرو کرنا صرف والدین کی ذمہ داری، نہ صرف ہیلتھ پروفیشنل کی ذمہ داری نہیں ہے، بلکہ والدین بھی یہ چھوٹے چھوٹے سٹیپس کر سکتے ہیں۔ کیا سٹیپس ہے؟ پہلا سٹیپ جو پہلے بھی میں نے کہا، جسٹ شرٹ اٹھائیں، بچے کی سانس کی رفتار دیکھیں۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا بچہ نارمل سانس لے رہے؟
یا آپ کا بچہ نارمل سے کم سانس لے رہے یا آپ کا بچہ نارمل سے زیادہ سانس لے رہے. پہلا اسٹیپ ہر والد کو پتہ چل سکتا ہے. سیکنڈ اسٹیپ بچے کا ٹمپریچر چیک کرنا. آدھے گھنٹے میں ایک دفعہ اور 1 گھنٹے میں کم از کم 2 دفعہ بخار چیک ہونا چاہیے، جس سے ہمیں پتہ چل سکتا ہے بچے کو ہائپوتھرمیا یا ہائپرتھرمیا بخار ہے یا بہت زیادہ ٹمپریچر کم ہے. تھرڈ، بچے کا کلر کیسا ہے. کیا بچہ بہت زیادہ نیلا تو نہیں پڑ رہا؟ کیا بچہ بہت زیادہ ریڈ تو نہیں پڑ رہا؟ اگر ایسا ہے تو فوراً چائلڈ اسپیشلسٹ کے پاس بچے کو لے کے آنا چاہیے. اگر چائلڈ اسپیشلسٹ اویلیبل نہیں ہے تو فوراً کنسرنڈ نیئرسٹ ڈاکٹر کے پاس بچے کو چیک کروانا چاہیے. اور اگر ہاسپٹل میں ہے تو فوراً آن ڈیوٹی ڈاکٹر کو بتانا چاہیے کہ بچے کی یہ کنڈیشن ہے اور اس کو ان ٹائملی اگر ہم اس کا انٹرونشن کریں، اگر ہم اس کو دیکھیں، اگر ہم اس کا علاج کریں تو ہم اس چیز کو بچے کو بہت سے آنے والی بیماریوں سے بچا سکتے ہیں. جیسے میں پہلے بھی ذکر کیا ہے ہم بچے کو ذہنی طور پر مفلوج ہونے سے بچا سکتے ہیں. اگر اس سے ہم پہلے بات کریں تو ہم بچے کو بیمار پڑنے سے بچا سکتے ہیں. ہم بچے کو کمپرومائزڈ ہونے سے بچا سکتے ہیں. نیکسٹ، جو بہت چھوٹے بچے ہیں جو میں پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں، ان کو ہم سکن ٹو سکن دے کے جلد سے جلد لگا کے بچے کو ڈائریکٹلی ماں کے ساتھ لگا کے ہم کینگرو مدر کیئر دے کے جن کا وزن کم ہے بہت بہتر طریقے سے ہم بچے کی کیئر کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا ایک ایسا نظام ہے جیسے ابھی میں نے ذکر کیا کینگرو مدر کیئر. ہم سارے ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں، یوٹیوب پہ بھی جا سکتے ہیں اور ہمیں پتہ بھی ہے کینگرو کا ایک پاؤچ بنا ہوتا ہے جس کے اندر وہ اپنے بچے کو کچھ عرصے کے لیے چھپا کے رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا ایک ایسا نظام ہے، شاید کینگروز کے اندر ان کے بچوں کو بھی زیادہ ٹمپریچر کی ضرورت ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے کینگرو کے ساتھ ایک پاؤچ بنایا جس کے اندر وہ اپنے بچے کو کچھ مخصوص ٹائم تک چھپا کے رکھ سی اور وہ صحت مند رہتا ہے. یہی والی پریکٹسز وہ بچے جن کا وزن 2 کلو یا اس سے کم ہے اس کے اندر ہم کر سکتے ہیں کہ بچے کو ڈائریکٹلی جلد کے ساتھ ماں لگا کے رکھیں. اس کو ہم کینگرو مدر کیئر بولتے ہیں اور اوپر ایک پٹی لپیٹ کے رکھیں یا جسٹ لگا کے رکھیں. اس سے جلد جب لگے گی بانڈنگ آئے گی، ماں کے اندر محبت کا ایلیمنٹ آئے گا، ڈیفینیٹلی آئے گا اور بچے کا ٹمپریچر مینٹین رہے گا، برقرار رہے گا، جس کی وجہ سے وہ ہائپوتھرمیا میں نہیں جائے گا اور ماں کو ریئلائز ہوگا کہ میرا بچہ ٹھیک طرح سے سانس لے رہا ہے، میرا بچہ صحیح طرح سے حرکت کر رہا ہے، میرا بچہ کمپرومائز تو نہیں ہو رہا. اور یہ ساری چیزیں ٹھیک رہیں بچے کا 1 گھنٹہ 2 گھنٹے 24 گھنٹے 36 گھنٹے 48 گھنٹے 72 گھنٹے اچھے گزر گئے، ماں کو دودھ پلانے کا طریقہ آ گیا، ماں کو بچے کا خیال رکھنے کا طریقہ آ گیا، نہ صرف ماں کی زندگی آسان ہو جائے گی بلکہ بچے کی زندگی بھی آسان ہو جائے گی. اور سب سے امپورٹنٹ چیز، بچہ ڈیلیور ہو گیا، نارمل ڈیلیوری ہوئی، منیمم آئی تھنک 6 آورس بچے کو اور ماں کو ہاسپٹل کے اندر سٹے کرنا چاہیے. سٹے کرنے کا مقصد سمپل، ماں ٹھیک ہے بچہ ٹھیک ہے، تاکہ آنے والے دنوں میں ماں کی زندگی بھی اچھی رہے اور صحت مند بچہ بھی ہمارے معاشرے کا حصہ بن پائے. اس ویڈیو بہت لمبی ہوتی جا رہی ہے، لاسٹ سٹیپ بس کروں گا. یہ سارے سٹیپس ہم نے کر لیے، ایک اچھی زندگی، ایک اچھا انسان، ایک اچھا بچہ ہم نے اس معاشرے کو دے دیا. لیکن صرف یہ کافی نہیں. ہم نے بچے کی آج کل جیسے گورنمنٹ سیکٹر میں کام کر رہا ہوں، گورنمنٹ سیکٹر میں یہ فیسلٹیز آلموسٹ اویلیبل ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پرائیویٹ پریکٹس جو لوگ کرتے ہیں اور جہاں پر یہ چیز لیکنگ ہے، بچہ ڈیلیور ہوا، پیرنٹس کے حوالے کیا، فیڈنگ کر دی، لیکن اس کی حفاظتی ٹیکہ جات کیا جو تھے وہ اس کے بارے میں انفارمیشن نہیں دی. اکثر ہم وٹامن کے بچے کو برتھ پہ لگا رہے ہوتے ہیں تو والدین یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ شاید اس کو حفاظتی ٹیکہ لگ چکا ہے. نہیں، وہ نہیں لگتا پرائیویٹ سیکٹرز. تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے والدین کو آگاہی دینی ہے کہ آپ نے حفاظتی ٹیکہ جات سرکاری ہسپتال سے لگوانے ہیں، اور اگر وہ سرکاری ہاسپٹل میں ڈیلیور ہوا ہے تو آپ نے اس کو ہیپیٹائٹس بی اور پولیو 2 ویکسینیشنز کر دینی ہے. پولیو کے ڈراپس پلا دینی ہے اور
آپ نے اس کو ہیپیٹائٹس بی کا انجیکشن لگا دینا ہے، جسے ہم 0 ڈوز بولتے ہیں. لاسٹ آپ کا بی سی جی رہ جائے گا. تو بی سی جی کے کچھ مخصوص دن ہوتے ہیں، اگر وہ ایکسپیکٹڈ وہ مخصوص دن اس دن ہے اور آپ کے پاس ویکسین پڑی ہے تو اس کو لگائی جا سکتی ہے. اگر وہ نہیں تو آپ ان کو نالج دے کر بھیجیں، آپ ان کو کارڈ بنا کر دیں اور نالج دے کر بھیجیں کہ آپ نے حفاظتی ٹیکہ بی سی جی کا لگوانا ہے. نہ صرف یہ لگوانا ہے بلکہ آنے والے دنوں میں جتنے بھی باقی حفاظتی ٹیکہ جاتے ہیں وہ لگوائیں. جب وہ لگوائیں گے تو آپ ایک صحت مند بچہ اس صحت مند معاشرے میں اس کا داخل ہوگا، اس میں جائے گا اور صحت مند معاشرہ انشاءاللہ ہمارا قائم ہوگا. تھینک یو. اللہ حافظ.